दुनिया में इंतहाई अहम तरीन कॉन्फ्रेंस को छोड़कर नरेंद्र मोदी अचानक भारत वापस क्यों चले गए, इसके पीछे क्या मुहरक़ात हैं, इस पे बात करेंगे। और इस पे बात करेंगे डोनाल्ड ट्रंप ने क्वाड इजलास में इंडिया आने से इनकार क्यों कर दिया, और इस पे भी बात करेंगे चाइना में जो दफाई नुमाइश होने जा रही है उसके पीछे दुनिया में क्या खलबली मचने वाली है। और आपको आज ये भी बताएंगे कि नरेंद्र मोदी ने एससीओ कॉन्फ्रेंस में सदर प्यूटन के साथ राहें मरासम बढ़ाकर सदर ट्रंप को क्या मैसेज दिया है। और ये भी आपकी खिदमत में अर्ज़ करेंगे कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का माजी में तुर्किया के सदर के साथ मरासम बढ़ाने पर कौन सा मुल्क शदीद नाराज़ हो गया था। बराए मेहरबानी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए, मैं आपका बड़ा मशकूर रहूँगा। अपने कमेंट्स में मेरी रहनुमाई ज़रूर फरमाइएगा। दुनिया की नज़रें इस वक्त एससीओ कॉन्फ्रेंस पर लगी हुई हैं। एससीओ कॉन्फ्रेंस आपको पता है कि चीन में हो रही है, और ये इस वक्त इसलिए दुनिया में अहम तरीन कॉन्फ्रेंस इस दफ़ा समझी जा रही है कि इसमें शुमाली कोरिया के सदर भी शरीक हो रहे हैं, इसमें सदर प्यूटन भी हैं, इसमें वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, मलेशिया के वज़ीर आज़म, इस तरह सब लोग, चाइना के सदर, और इस तरह और अहम तरीन शख्सियात इसमें शामिल हो रही हैं। इस कॉन्फ्रेंस की इम्पोर्टेंस आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, फॉरेन मिनिस्टर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, ये तीनों एससीओ कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए इस वक्त चाइना गए हुए हैं। पूरी दुनिया की नज़रें इस बात पे जमी हुई थी कि नरेंद्र मोदी और शहबाज शरीफ की दरमियान में, मतलब एससीओ कॉन्फ्रेंस के दरमियान में कोई मुलाकात या मतलब हैंड शेक या कोई मुस्कुराहटों का तबादला होगा। तो जो हाल ही में टेंशन रही है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, जिसमें 10 मई को इंडिया को बहुत बुरी तरह शिकस्त हुई है, वो उसमें कोई बर्फ़ पिघलेगी, मगर ऐसा नहीं हुआ ये कि कॉन्फ्रेंस के पहले दिन नरेंद्र मोदी अपने वाहिद हलीफ सदर प्यूटन के साथ मिलकर बातचीत करते रहे। और वीडियो में देखा जा सकता है कि सदर प्यूटन और नरेंद्र मोदी वॉक करके कॉन्फ्रेंस में शरीक होने के लिए जा रहे हैं। दरमियान रास्ते में मियां शहबाज शरीफ खड़े हैं, पर नरेंद्र मोदी ने उस तरफ तवज्जो नहीं दी। उसकी वजह यह है कि नरेंद्र मोदी अब इस पोजीशन में नहीं है कि वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से हैंडशेक कर सकें या मुस्कुराहटों का तबादला कर सकें। उसकी वजह यह है कि उनके मुल्क में उनके ख़िलाफ़ ख़ासी नफ़रत पाई जाती है पाकिस्तान से शिकस्त के बाद, क्योंकि उनके मुल्क में और उनकी पार्टी में और उनकी अपोजिशन में ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पर हमला करने का कोई जवाज़ बनता ही नहीं था, और ये जवाज़ बनाकर बिला जवाज़ हमला करके भारत को बदतरीन तनज़ली की तरफ नरेंद्र मोदी ने धकेला है। अच्छा, अब हुआ ये कि क्वाड का इजलास हो रहा था इंडिया में, और पूरी दुनिया की नज़रें इस बात पे लगी हुई थी कि अमेरिकन टैरिफ लग गया था इंडिया पे 50% के हिसाब से, और इंडिया पे काफ़ी सारी कदगन थी अमेरिका के हवाले से। और पाकिस्तान इंडिया की जो जंग हुई थी, इसकी जंग बंदी भी सदर ट्रंप ने इंडिया की रिक्वेस्ट पे करवाई थी, और नरेंद्र मोदी इसको डिनाई करते रहे, और इस बात को भी डिनाई करते रहे कि हमारे कोई त्यारे जो हैं वो गिरकर तबाह नहीं हुए या पाकिस्तान ने तबाह नहीं किए। मगर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उनकी बातों को डिनाई करते रहे और उनकी बातों को झूठा करार देते रहे, और दुनिया को मीडिया टॉक में ये बताते रहे, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल की तारीफ़ करते रहे, पाकिस्तान की हुकूमत की तारीफ़ करते रहे, पाकिस्तान के किरदार की तारीफ़ करते रहे, पाकिस्तान की जंग जीतने की तारीफ़ करते रहे। इससे साबित होता है कि नरेंद्र मोदी और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान फासले ज़्यादा बढ़ गए। अब 50% टैरिफ लग गया। अब देखना ये था, नरेंद्र मोदी ने अपनी हुकूमत और आवाम को ये तसल्ली दे रखी थी कि क्वाड का इजलास होना है इंडिया में, उसमें क्वाड के 4 मुल्क जो हैं वो मेंबर हैं, जिसमें अमेरिका, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, जिसमें इंडिया और जिसमें जापान शामिल है।
یہ 4 ملکوں نے جب انڈیا آنا تھا تو نریندر مودی نے یہ دلاسا دے رکھا تھا کہ صدر ٹرمپ سے بات چیت کے ذریعے یہ ٹیرف کو ختم کروایا جائے گا. 1000 بلین سے زیادہ لاس ہوگا انڈین معیشت کو. اور دوسری بات، اگر یہ ٹیرف برقرار رہتا ہے بے روزگاری بھی بہت زیادہ بڑھے گی اور وہاں پہ فاقے خدا نخواستہ پڑ جائیں گے امریکن تجارت اگر معطل ہو گئی اور یہ ٹیرف لگا رہا تو صدر ٹرمپ نے اچانک یہ اعلان کر دیا کہ وہ کوارڈ کے اجلاس میں شامل نہیں ہوں گے. کوارڈ کے اجلاس میں کیا ہوتا ہے؟ کوارڈ کے اجلاس میں چاروں ملکی جو سیکیورٹی ہے، ان کی معیشت جو ہے، ان کے مسائل جو ہیں، ان کے سفارتی حد بندیاں جو ہیں ان پہ اور ان کے مالی حالات پہ اور ان کے انٹرنل معاملات پر بھی ڈسکس کی جاتی ہے اور ایک دوسرے کو ہیلپ آؤٹ کرنے کے بارے میں ایم او یوز سائن کیے جاتے ہیں. صدر ٹرمپ نے وہاں پہ آنے سے انکار کر دیا. صدر ٹرمپ نے آنے سے انکار کیوں کیا؟ یہ میں آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں. میں اب آپ کو لے جاتا ہوں جو میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ وزیر اعظم ماضی میں پاکستان کے وزیر اعظم بھی اس طرح کسی ملک کو ناراض کر چکے ہیں. تو میں بات کروں گا بانی پی ٹی آئی عمران خان کی. یہ یو این اجلاس میں امریکہ تشریف لے گئے تھے. رائل پرنس محمد بن سلمان کے مطلب رائل پلین پر تشریف لے گئے تھے. ان کے وہ عمران خان کے کافی قریب سمجھے جاتے تھے. انہوں نے اپنا پلین دیا تھا، وہ پلین لے کے وہاں گئے اور وہاں پہ محمد بن سلمان بھی اس یو این کے اجلاس میں شریک تھے. اور جب یہ محمد بن سلمان 3 سے 4 دن وہاں رہے، عمران خان اور طیب اردگان بھی وہاں پہ رہے. عمران خان نے محمد بن سلمان سے ہینڈ شیک بھی نہیں کیا، مسکراہٹوں کا تبادلہ بھی نہیں کیا اور ان سے ملے بھی نہیں. طیب اردگان کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے وہ گھومتے رہے اور ملیشین پرائم منسٹر اور طیب اردگان کے ساتھ مل کے ایک نیا سمٹ بنانے کا اعلان بھی کر دیا. اور محمد بن سلمان کو یہ بات بہت ناگوار گزری اور انہوں نے فوری طور پر شٹ اپ کال دی. وہ ایک لمبی بات ہو جائے گی کہ وہ پلین واپس لے لیا اور پتہ نہیں کہ کس طرح ہوا. تو پھر انہوں نے یہ کیا کہ پاکستان کو جب شٹ اپ کال دی تو پاکستان سے اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ اور اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض جو ہیں ان کو ملنے کے لیے سعودی عرب تشریف لے گئے، مگر انہوں نے ملنے سے صاف انکار کر دیا. 3 دن انتظار کرنے کے بعد ان کے نائب وزیر خارجہ کی ان سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے اپنی معذرت یا وضاحت پیش کی، مگر انہوں نے اس بات سے صاف انکار کر دیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے قریبی تعلقات ہیں اور سعودی عرب ہمیشہ پاکستان کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، برے وقت میں کام آتا ہے، ریزروز دیتا ہے یا آئل کریڈٹ پہ دے دیتا ہے. ترکیہ نے آج تک پاکستان کی کیا مدد کی اور ترکیہ کے ساتھ گھومنے کا کیا میسیج دیا جا رہا ہے سعودی عرب کو؟ بہرحال اس وقت سے تعلقات ان کے کشیدہ ہو گئے. اسی طرح ہوا یہ کہ اب دوسری طرف آ جاتے ہیں کہ نریندر مودی نے اپنے پرانے حلیف صدر پیوٹن کے ساتھ ایس سی او کانفرنس میں گھومتے پھرتے رہے، ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے ان کے ساتھ ہی نظر آئے ہیں اور وہ کسی کے ساتھ نظر ہی نہیں آئے. جیسے یہ تصویریں شائع ہوئیں تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی مہیا کی گئی. ڈونلڈ ٹرمپ نے ان تصویروں کو دیکھنے کے فوراً بعد یہ اعلان کر دیا کہ وہ کوارڈ اجلاس میں شرکت کے لیے انڈیا تشریف نہیں لے جائیں گے. یہ ایک بہت بڑا دھچکا ہے بھارت کو، مطلب بھارت کو اس 2025 میں دھچکے پہ دھچکا مل رہا ہے. ان کے لیے بری سے بری خبر آ رہی ہے. اب ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ بھارت کی معیشت بھی ڈسٹرب ہوگی، بھارت میں مزید پابندیاں بھی لگ سکتی ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ بھارت کو نیچا دکھانے کے لیے اس کے جواب میں پاکستان کو اپ گریڈ سٹیٹس دینے کے لیے پاکستان کا دورہ بھی کر سکتے ہیں. جس قسم کے وہ جذباتی آدمی ہیں وہ اس طرح کر سکتے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے. اور نریندر مودی کوارڈ اجلاس میں اجلاس کی عدم شرکت پر ڈونلڈ ٹرمپ کی عدم شرکت پر دورہ ادھورا چھوڑ کے ایک تو چلے گئے ایس سی او سے، ابھی سارے سربراہ مملکت ادھر ہیں. اب آج یعنی کہ جب آپ میرا ویلاگ سن رہے ہوں گے 3 سپتمبر کو ایک دفاعی نمائش کرنے جا رہا ہے چائنا. اس میں 6th جنریشن کے تمام دفاعی آلات جو ہیں ان کو رکھا جائے گا. اس میں ٹینک ہوں گے، ان میں میزائل ہوں گے، اس میں ڈرونز ہوں گے. 6th جنریشن کے دفاعی ساز و سامان جو ہے وہ آج تک دنیا نے ہو سکتا ہے امریکہ کے پاس ہو پر دنیا نے اسے شو آف نہیں کیا، پر چائنا اسے شو آف کرنے جا رہا ہے. یہ بھی ایک بہت بڑا دھماکہ ہوگا دنیا کے لیے
اور پھر اس کے بعد چائنا کی اکانومی جو ہے وہ بوسٹ کرنے کا امکان ہے، کیونکہ دنیا ان سے یہ 6 جنریشن کے دفاعی ساز و سامان جو ہے وہ خریدنے میں خاصی دلچسپی رکھتی ہے۔ ہمارے وزیر اعظم، فیلڈ مارشل اور نائب وزیر اعظم جو ہیں وہ اس نمائش میں بھی شریک ہوں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔